हेलो दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अमजद यूब मिर्ज़ा और आप देख रहे हैं बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और बलूचिस्तान न्यूज़ एक्सक्लूसिव को सबसे बड़ा बलोच चैनल बनाने में मेरी मदद करें। आज मेरे पास तीन मौजू हैं। एक तो मौजू है जो साबिक सूबाई वज़ीर इत्तलाआत निगरान हुकूमत के जो पंजाब के थे खान जान अचकज़ई, उनका बयान है। और उसके अलावा बलूचिस्तान में जो इस वक्त लापता अफराद के बाजियाबी के लिए जो इस वक्त धरना चल रहा है वो है, और इसके अलावा बलूचिस्तान में जो सैलाब आया है उसकी तबाहकारियों के हवाले से आपसे बातचीत करेंगे। सबसे पहले चलते हैं जान अचकज़ई साबिक निगरान वज़ीर इत्तलाआत पंजाब के बयान की जानिब, जिसमें उन्होंने ये बयान दिया है कि अगर बलूचिस्तान से पंजाबियों की लाशें आएंगी तो फिर पंजाब से भी बलूचों की लाशें बलूचिस्तान जा सकती हैं। इंतहाई घटिया उन्होंने ये बयान दिया है और ट्विटर पे, और उसके बाद उन्होंने फिर ये बयान उतार लिया था। लेकिन सवाल ये है कि बलूचिस्तान से पंजाबियों की लाशें नहीं आ रही। ये बात समझने वाली है, पॉइंट टू बी नोटेड। ये लाशें उन लोगों की आ रही हैं जो मुबैना तौर पर पंजाब के वो लोग हैं जो पाकिस्तानी फ़ौज और खुफिया एजेंसियों के कारिंदे हैं, जो बलूचिस्तान में मुखबिरियाँ करने आते हैं, जो बलूचिस्तान में पाकिस्तान की जो कब्ज़ा है, जो कब्ज़ा गिर हैं, उनकी सहूलतकारी के लिए आते हैं और भेस बदल के आ रहे हैं। उनकी निशानदेही की गई। BLA ने कहा है कि हमने उनकी बाकायदा निशानदेही करके उनको उतारा। 19 ऐसे और पंजाबी थे जिनको छोड़ दिया गया क्योंकि वो आम लोग थे, वो एजेंसियों से उनका ताल्लुक़ नहीं था। तो ये कहना कि वहाँ पे पंजाबियों का जो है वो एथनिक बुनियादों पे उनकी जो है वो उनको मारा गया है, ये बिल्कुल गलत है। अगर वो किसी भी कौम से ताल्लुक़ रखते और वो एजेंसियों के होते तो उनका यही हशर होना था। और जो अचकज़ई साहब के बयान के बाद जो है वो उन्होंने तो खुली दावत दे दी है बलोच एथनिक क्लेंजिंग की पंजाब में भी। तो उनके ख़िलाफ़ मेरा ख्याल है कि कार्रवाई होनी चाहिए, उनको गिरफ़्तार किया जाना चाहिए और उनके ऊपर मुकदमा चलना चाहिए। दूसरी खबर जो है वो हमारे पास मस्तूम से है, जहाँ पे अब धरना चल रहा है और काफ़ी अरसे से धरना चल रहा है, 4-5 दिन हो गए हैं। और एक इत्तला के मुताबिक जो है मुज़ाकरात भी नाकाम हो चुके हैं। अब ये जो धरना है नाज़रीन, ये किन लोगों की बाजियाबी का मुतालबा लेकर दिया जा रहा है? इसमें लतीफ़ बंगलज़ई हैं जिन्हें 19 अक्टूबर 2023 को अगवा किया गया एजेंसियों की तरफ से। नूरुद्दीन बंगलज़ई हैं जिन्हें 25 जुलाई 2013 को अगवा करके लापता किया गया। फ़हीम बंगलज़ई हैं जिनको 6 दिसंबर 2003 को जबरी तौर पर लापता किया गया। और ये जो धरना है, इसको धरने को ख़त्म करने के लिए जो है वो जितना ज़ोर लगा रही है सरकार, झूठे मुज़ाकरात और इस तरह की चीज़ें, उससे कहीं ज़्यादा बेहतर ये है कि बताया जाए कि भाई ये लोग कहाँ लेके गए हैं, आप इनको अदालतों में पेश करें। यही तो मुतालबा है। और ये मुतालबा ना मानकर आप खुद जो है पाकिस्तान की सरकार खुद बलूचिस्तान को 1971 वाले मशरक़ी पाकिस्तान की हालात की तरफ धकेल रही है। और इसमें बलोच का कोई कसूर नहीं है क्योंकि बलोच इंसाफ मांग रहा है। और अगर आप इंसाफ नहीं दे सकते, और सुतीली माँ तो दूर की बात है, आप उसके साथ एक जालिम का रवैया रखेंगे
تو پھر بلوچ قوم جو ہے وہ اس فیصلے میں حق بجانے پہ ہے کہ بھئی ہمارا پاکستان کے ساتھ جو ہے وہ معاملہ نپٹ گیا ہے، خدا حافظ، ہم لوگ جو ہے اپنا ملک آزاد کریں گے، جس پہ پاکستان نے 27 اور 28 مارچ 1948 کو قبضہ کیا، اور ہم اپنے معاملات خود دیکھیں گے جیسے بنگالی دیکھ رہے ہیں آزادی کے بعد۔ سیلاب بہت شدید آیا بلوچستان میں ناظرین، اور اس سیلاب کی وجہ سے جو ہے وہ بڑے پیمانے پر تباہی ہوئی ہے، اور طوفانی بارشیں، اور اس حوالے سے جو ہمارے پاس رپورٹ ہے اس میں یہ ہے کہ ضلع چاغی میں رات گئے طوفانی بارشوں کے بعد متعدد گھروں میں سیلابی پانی داخل ہو گیا، جس سے کچے مکانات گر گئے، اور کوئی امداد نہیں ہے، لوگ اپنی مدد آپ کے تحت جو ہے وہ اپنے آپ کو بچا رہے ہیں۔ اسی طرح دل بدین میں کلی لشکراب، کلی کوچال، کلی سردار دوست محمد حسنی، اور پھر براب چا کے کئی گاؤں، کلی ملک نظر سمالزئی، کلی سعید آباد مینگل، کلی حاجی صاحب خان، کلی گل محمد، کلی سردار یعقوب پیرکزئی، گل حاجی، کلی حاجی سلطان علی خان، کلی حاجی فاضل محمد، دشت گوران، کلی نواب، کلی نثار آباد، کلی محمد عبد الحد سمالانی، کلی داد کریم سنجرانی، لشکراب کا پورا علاقہ، پوستی زیارت، بلانوش کے کئی مقامات، لیویز کی چیک پوسٹ اور زرعی فارمز میں پانیوں کے ریلوں نے داخل ہو کر تباہی مچا دی ہے۔ بے یار و مددگار لوگ جو ہے وہ کھلے آسمان کے نیچے بیٹھے ہوئے ہیں۔ ابھی تک جو ہے امدادی کارروائیاں ضلع میں شروع نہیں کی گئیں۔ نوشکی سے بھی یہ اطلاع ہے کہ بورنالہ کا جو سیلابی پانی ہے وہ خانوال ڈیم کے بعد ہزار جفت سے ہوتا ہوا زنگی ناڈو کی جانب رواں دواں ہے۔ اس طرح بولان میں بارشوں کے بعد بولان ندی میں پنجرہ پل کے مقام پر راستہ بند ہو گیا ہے۔ پنجرہ پل کے مقام پر سینکڑوں گاڑیاں پھنسی ہوئی ہیں، اور دوسری جانب جو ہے وہ بلوچستان کا جو دارالحکومت ہے شال شہر، وہاں پہ بھی اس کو آفت زدہ قرار دے دیا گیا بارشوں کے بعد۔ اور پی ڈی ایم اے بلوچستان کی جانب سے جاری کردہ نوٹیفیکیشن میں بتایا گیا ہے کہ موسلا دھار بارشوں کے بعد کوئٹہ شہر کو آفت زدہ قرار دے کر اربن فلڈ ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے۔ بات یہ ہے کہ اور اسکول بھی بند کر دیے گئے ہیں، نجی ادارے سرکاری بھی بند کر دیے گئے ہیں۔ بات یہ ہے کہ بلوچستان میں تو ہمیں بتایا گیا ہے کہ جی چائنا سی پیک کی بڑی سرمایہ کاری کر رہا ہے، بڑا ترقی ہونے والی ہے وہاں پہ اور سارا کچھ، لیکن حالت یہ ہے کہ آج بھی آپ بلوچستان میں کچے مکان ہیں، سیلاب کے پانی کی نکاسی کے لیے کوئی نظام نہیں ہے۔ ہم لوگ ایگزائل میں ہیں، جلا وطن ہو کے یورپ میں آئے ہیں، یہاں تو ہم نے کبھی کوئی کچا مکان نہیں دیکھا۔ یہاں بھی بڑی سخت بارشیں ہوتی ہیں، کبھی کبھی کوئی 10 سال میں ایک دفعہ سیلاب اگر یہاں پہ آ بھی جائے تو وہ پانی نکل جاتا ہے، لوگ گھروں میں بھی داخل ہو جاتا ہے، لیکن وہ پانی نکل جاتا ہے۔ لوگوں کو کھلے آسمان کے نیچے نہیں بیٹھنا پڑتا، جس طرح کہ ہر دفعہ بلوچستان میں لوگوں کو جو ہے وہ اپنے گھر اپنے سامنے پگھلتے ہوئے، یعنی مٹی بارش کے پانی سے ایسے ہو جاتی ہے جیسے پگھل رہی ہے اور وہ گر جاتے ہیں، تو پھر وہ کہاں جائیں گے؟ نہ کیمپ ہے، نہ ٹینٹ ہے، ایسے میں کدھر جائیں گے؟ سمجھ رہے ہیں؟ تو بہرحال آج کی ویڈیو میں اسی چیز پہ ختم کرتا ہوں، آپ کو دکھاتا ہوں ایک چھوٹی سی ویڈیو جہاں ہماری بلوچستان کی بہادر خواتین، مجاہد خواتین، جنگجو خواتین جو ہے ان کا دھرنا ہے۔ پلیز بلوچستان نیوز ایکسکلوسیو کو
بڑا چینل بنانے میں میری مدد کریں، جتنا ہو سکتا ہے لوگوں سے کہیں اس کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو ویری مچ، ویڈیو دیکھیے، مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔